اسلام علیکم، میں عدنان بخاری تسر دے پیو سارا یوٹیوب چینل بخاری آفیشل زندہ بات. میرا کزن ہے سید انتظار بخاری تے ساکو ملن ہے، بہت خوشی تے. یہ کیا حال بخاری صاحب؟ ٹھیک ٹھاک عدنان بھائی، ٹھیک ہے، پھر تو خوش ہو، خیر ہے. بس گھر بور تھے بڑا کافی سارا، میں کہ عدنان بخاری دو ونوں یار بات نہیں ایک ویڈیو بھی باقی لائک سمجھے ہوئے یا اس بخاری دو وچ جڑسوں. اچھا انت بھی وچ لو تے ہن شکر دی ضرورت ہے بھائی. او صحیح، اچھا یار جے کل تو ویڈیو ڈٹا ہوئے اس صحیح علی تے کزن آئے تے پچھلو ویڈیو ڈٹھے دی بڑا دل خوش تھے دا یہاں کہ اج وی اڑے جلو شروع تے سپیشل یا سے سپیشل لازمی ملاو دے او جی سپیشل آیا کرے وے جلو ما جلو جلو چلو جلو کیک مارو جلو او باو پچھوانا چلو شاید دکان بند نہ ہوئے جو آن دی دکان میں اکثر ہی بند رہے ہیں پتہ نہیں کیا ہے دی بے بھی کاروبار بہن تھے سمجھا کر ادران چوکھے ہیں دی. او بسم اللہ بسم اللہ دی بخاری صاحب سونے تے تصویر دے اے سرپرائز دیتے تھے ہاں سپیشل او زندہ باد بلا بلا ایک دو بلا تھی مجھے ایک دو ایک دو ایک دو بلا السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، کیا حال ہے؟ ہوں طبیعت ٹھیک ہے، کیا حال ہے آصف بھائی؟ ٹھیک بھائی، طبیعت ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے. تو سچ گندو میں کنا تو سچ ہے کہ اچھا اب ایک نو دی بات پتہ لگے تو ساتھ ساتھ ہو گئے تو بے شرمی ملن لگے تو مہربانی سی بڑی ویڈیو ڈٹھے انتظار سے بڑا ان کو مزہ ہے ان کو کمنٹ دے سنی یقین کرو بہت ہی جتن بھی عدنان بھائی دے ایکٹر ہیں سب تو زیادہ پسند لگا تو بخاری صاحب زندہ باد سنے ہوئے تھے انتظار دی مہربانی تہاڈا مہربانی جو انتظار تو رہا ہے نا جی بادشاہ بے شرمی ملن لگا سب دے تو رہا ہے تو رہا ہے جی جی مہربانی او ٹھیک بے گھر ہے سا مارے ہوئے در ہے سا حیاتی ہوئی تو منے یا نہ منے تیرے نوکر ہے سا تیرے نوکر ہے سا عدنان بخاری صاحب کوئی ٹھیک ہے سبسکرائب کرو جتنی بھی سارے تیاری سبسکرائب کرو بیل آئیکن دباؤ آل ویڈیو بیل آئیکن کرو اور زندہ باد اور جو ہے نا ایک تو آتے تھے اپنے لائک کرو بڑا مزہ ہے کنو دس ہو جا ایک دفعہ نہیں سبسکرائب کرو سبسکرائب کرو زندہ باد ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے سبسکرائب کرو زندہ باد سچا دے لائک کمنٹ باکس میں کمنٹ بھی ضرور لکھنا ہے اچھا جی آج دی ویڈیو تھی کرندو ختم کل ملتے انشاءاللہ نئی ویڈیو نال اللہ حافظ